खुदाम यसू मसीह जिसके बारे में यसाया नबी ने नबूवत की कि उसका नाम खुदाए कादिर होगा, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। आज की इस वीडियो का आगाज हम एक हवाले से करेंगे, यानी कि मत्ती 17 बाब उसकी 24 से 27 आयत, जिसमें कुछ यूं लिखा है। और जब वो कफरनहूम में आए तो नीम मिस्काल लेने वालों ने पतरस के पास आकर कहा, क्या तुम्हारा उस्ताद नीम मिस्काल नहीं देता? उसने कहा, हाँ देता है। और जब वो घर में आया तो यस्सू ने उसके बोलने से पहले ही कहा, ऐ शमौन, तू क्या समझता है? दुनिया के बादशाह किन से महसूल या जिजिया लेते हैं, अपने बेटों से या गैरों से? जब उसने कहा गैरों से, तो यस्सू ने उससे कहा, बस बेटे बरी हुए, लेकिन मबादा हम उनके लिए ठोकर का बायस हो, तू झील पर जाकर भंसी डाल और जो मछली पहले निकले उसे ले, और जब तू उसका मुंह खोलेगा तो एक मिस्काल पाएगा, वो लेकर मेरे और अपने लिए उन्हें दे। तो इस सवाल में जो पहली चीज आमतौर पर लोग पूछते हैं कि नीम मिस्काल क्या है। नीम मिस्काल एक खास किस्म का सिक्का होता था जो कि ऑफरिंग के लिए हैकल में डाला जाता था, हैकल में दिया जाता था, और इसकी जो कदरों कीमत है वो तकरीबन 2 दिन की मजदूरी के बराबर होती थी। दूसरा सवाल ये पूछा जाता है कि लोग नीम मिस्काल क्यों देते थे और क्यों ये इकट्ठा किया जाता था। तो इसका जो बैकग्राउंड है वो हमें खरूज 30 बाब में मिलता है, जहां पर खुदा ताला ने मुकद्दस मूसा को हुक्म दिया कि वो उन सारे मर्द हजरात की गिनती करें जिनकी उम्र 20 साल से ऊपर है, और फिर उनसे वो नीम मिस्काल लें और ये एक कानून ठहरा दें कि साल ब साल ये वाला नीम मिस्काल जो है वो लिया जाएगा। और इसका मकसद जो था कि जो आम अखराजात होते थे हैकल के, वो जो ज़रूरियात होती थी, जानवर खरीदने होते थे, बाकी सारे मामलात, उसके लिए रुपया पैसा इकट्ठा किया जा सके। तो नीम मिस्काल आमतौर पर ईद के मौका पर इकट्ठा किया जाता था, यानी कि वो 3 ईदें कि जब बनी इसराइल के तमाम मर्द हजरात के लिए ज़रूरी होता था कि वो जाकर यरूशलेम में ईद बनाएं। ईद फसा, ईद पेंटिकोस्ट और ईद ख़याम के मौके पर, इनमें से किसी एक मौके पर साल में एक दफ़ा ये वाला जो नीम मिस्काल है वो देना होता था। तो जो यहूदी की आदत थी, इन्होंने ख़ास लोग मुकर्रर कर रखे थे जो कि फिर मुख्तलिफ जो इलाके थे इसराइल के, वहाँ पर वो देखते, फैमिलीज़ में जो जानते थे उनके पास जाते और उनका पूरा रिकॉर्ड रखते और उनसे नीम मिस्काल ले लेते थे। लेकिन जहाँ पर जब यसू मसीह के बारे में पूछा गया कि क्या वो नीम मिस्काल देता है कि नहीं, तो दरअसल यसू मसीह को फांसना इसका मकसद था। जैसे कि कई और मौके पर यसू मसीह से कई तरह के सवालात किए गए ताकि यसू मसीह पर इल्ज़ाम लगाया जा सके कि वो खुदा के हुक्म की नाफरमानी कर रहा है, वो नीम मिस्काल नहीं दे रहा है, वो हैकल की कदर नहीं कर रहा है। तो इसलिए यसू मसीह के शागिर्दों से और ख़ास तौर पर पतरस से वो पूछते हैं कि क्या तुम्हारा उस्ताद नीम मिस्काल नहीं देता है? तो जब वो घर आते हैं तो इससे पहले कि पतरस यसू मसीह को इस बारे में बताता, यसू मसीह बड़ा दिलचस्प रद्द अमल देते हैं। पहले नंबर पर तो वो पतरस से पूछते हैं कि बादशाह जब टैक्स इकट्ठा करते हैं, जिजिया लेते हैं, महसूल लेते हैं, तो क्या वो अपने घर के अफराद से भी लेते हैं, यानी कि जो उसके बेटे हैं, क्या उनसे भी इस तरह से जिजिया लिया जाता है? तो वो कहता है, नहीं, दुनिया में तो ऐसा नहीं होता है। तो यसू मसीह कहते हैं कि इसका मतलब है कि बेटों को तो ये नहीं देना चाहिए। और यहाँ पर यसू मसीह इस बात को दिखा रहे हैं कि हैकल चूंकि यहोवा बादशाह का घर है, उसकी सुन्नत गाह है, तो बेटा होने के नाते वो सारा टैक्स जो कि पूरा इसराइल देता है वो मुझ पर उस तरह से लागू नहीं होता है। अब ये बात दिलचस्प इसलिए है कि इसराइल अपने आप को भी खुदा का बेटा ही कहते थे। उसकी वजह यह थी कि खुदा ने खुद इसराइल के बारे में कहा था कि इसराइल मेरा बेटा बल्कि मेरा पहलौठा है। लेकिन जब यसू मसीह पतरस से ये सवाल करते हैं तो वो इस बात को वाज़े करते हैं कि मैं एक मुख्तलिफ मानों में खुदा का बेटा हूँ। और अगरचे कि ये टैक्स, ये जो जिजिया है, महसूल है, ये बनी इसराइल पर तो लागू होता है कि इन्होंने बादशाह की जो सुकूनत गाह है यहोवा बादशाह की, उसकी मेंटेनेंस के लिए इन्होंने ऑफरिंग्स देनी है, लेकिन ये मुझ पे लागू नहीं होता है।
تو یہ ایک اور جگہ ہے جہاں پر یسوع مسیح اپنی الوہیت کی طرف اشارہ کرتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ بہرحال میں پھر بھی ٹیکسٹ دوں گا تاکہ کسی طرح کی کوئی خام خواہ کا مسئلہ کھڑا نہ ہو، جو میرا خیال ہے کہ میرے اور آپ کے سیکھنے کے لیے انتہائی اہم سبق ہے کہ بہت دفعہ ہم بہت ساری غیر ضروری چیزوں میں پھنسے رہتے ہیں۔ تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اوکے، میرا فرض نہیں ہے کہ میں یہ ٹیکسٹ دوں، لیکن میں کسی بھی طرح کی کسی غلط فہمی سے بچنے کے لیے ایسا کر رہا ہوں۔ لیکن زیادہ اہم سبق اس کے بعد ہمیں سکھایا گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ یسوع مسیح پطرس سے کہتے ہیں کہ تو جا کر وہ کام کر جو تجھے آتا ہے، یعنی کہ تو جا کر وہ جال ڈال، بھنسی ڈال، اور جو پہلی مچھلی تو پکڑے گا اس کے منہ میں تجھے ایک سکہ ملے گا، تو اس سے جا کر میرا بھی اور اپنے لیے بھی ٹیکس ادا کر۔ یہ اہم سبق اس لیے ہے چونکہ عام طور پر ہم معجزات کی بات کرتے ہیں جو کہ خدا کرتا ہے، لیکن معجزے کی تعریف میں ہمیشہ آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ چیز جو کہ قدرتی طور پر ممکن نہیں ہوتی ہے، اور دوسری طرف خدا کی پروردگاری ہوتی ہے کہ وہ جو خدا اب عام زندگی چل رہی ہے، زندگی کے معاملات چل رہے ہیں، انہی میں اپنی قدرت کو جاری کرتا ہے۔ پھر بھی خدا ہی کی قدرت ہوتی ہے، لیکن خدا اس طرح سے ساری چیزوں کو کوارڈینیٹ کرتا ہے کہ الٹیمیٹلی اس کے مقاصد پورے ہو سکیں۔ تو یہاں پر بھی ہم کچھ ایسا ہی ہوتا ہوا دیکھتے ہیں کہ پطرس کو جو کام آتا ہے، خداوند یسوع مسیح اسے وہی کرنے کے لیے کہتے ہیں، اور اس کے اس کام کرنے کے دوران وہ اپنی قدرت کو جاری کرتے ہیں کہ ٹھیک اس وقت میں کہ جب پطرس اپنا کام کر رہا ہے، خداوند یسوع مسیح اس بات کو ممکن بناتے ہیں کہ اس میں وہ مچھلی آئے جس کے منہ میں سکہ ہے۔ اور ایک تھیولوجیکل ٹرم جو اس کے لیے استعمال ہوتی ہے وہ ہے گاڈز سوورینٹی اینڈ ہیومن ریسپانسبلٹی، کہ بے شک خدا تمام چیزوں پر اختیار رکھتا ہے اور وہ اپنے طریقے سے کام کر رہا ہوتا ہے، لیکن وہ انسان جو کچھ دنیا میں کر رہا ہے، انسانی جو ذمہ داری ہے، وہ ہرگز نہیں کہتا کہ انسان اپنی ذمہ داری پوری نہ کرے۔ اور یہ سبق کلیسیا پاکستان کے لیے سمجھنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ عام طور پر ہم ایک ایکسٹریم پر چلے جاتے ہیں کہ یا تو صرف ہم اپنی طاقت پر بھروسہ کرتے ہیں یا صرف ہم دعا ہی کرنا چاہتے ہیں، لیکن خدا یہ دونوں باتیں چاہتا ہے، پرجوش دعا، بھرپور کوشش۔ اور یہ اگر ہم پاکستانی مسیحی قوم ہونے کے ناطے سیکھ لیں گے تو اپنی زندگی میں ہم عجیب طرح سے کام ہوتے دیکھیں گے، اپنی محنت کو برابر ہوتا ہوا دیکھیں گے۔ لیکن جیسے کہ مقدس پالوس رسول فرماتے ہیں کہ خدا کی راہیں بے نشان ہیں، یعنی کہ یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کوئی کچی سڑک ہو اور وہاں سے لوگ گزریں تو ان کے پاؤں کے نشان پڑ جاتے ہیں، لیکن جب خدا ایسی کسی جگہ سے گزرتا ہے تو ہم ان کے فٹ پرنٹس نہیں ملتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ اپنی کامیابیوں کو اتفاق سمجھتے ہیں، لیکن خدا کے لوگوں کے لیے کوئی اتفاق نہیں ہوتا ہے، بلکہ جب ہم کوشش بھی کر رہے ہوتے ہیں، محنت بھی کر رہے ہوتے ہیں اور اس میں ہمیں کامیابی ملتی ہے، تو یہ صرف ہماری کوشش یا محنت نہیں ہے، بلکہ خدا کی خاص قدرت ہے جو کہ ہمیں کامیاب بناتی ہے۔ تو یہ دونوں باتوں کو ہم نے ذہن میں رکھنا ہے کہ خدا کی قدرت پر بھروسہ کرنا ہے اور محنت سے جی نہیں چرانا ہے، اور خدا کامیابی دے تو لازمی طور پر نہیں ہے کہ وہ کوئی ایسا کام ہو جو کہ انسانی طور پر ممکن نہیں ہے، بلکہ خدا عام انسانی معاملات میں بھی اپنی قدرت کو جاری کرتا ہے، اور پھر پطرس کی طرح ٹھیک وہی مچھلی آتی ہے جس کے منہ میں وہ سکہ ہوتا ہے۔ تو آج کی گفتگو سے ہم دو اہم سبق سیکھتے ہیں۔ پہلے نمبر پر جو ہم نے دیکھا کہ بے شک خدا معجزے کرتا ہے، لیکن عام طور پر خدا کا طریقہ پروردگاری ہے، تو اسی لیے ہمیں پرجوش دعا کرنی چاہیے اور بھرپور کوشش کرنی چاہیے۔ اسی میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کی قدرت جاری ہوتی اور خدا ہمیں ہر پہلو سے کامیاب کرتا ہے۔ اور دوسری طرف کے جو بھی ہماری ذمہ داریاں ہیں، یہاں تو ٹیکس کی بات کی گئی، لیکن جس طرح سے بھی ہو، چاہے فیملی پرسن ہونے کے ناطے یا ایک کمیونٹی کا حصہ ہونے کے ناطے، یا پھر ایک ملک میں رہنے کے سبب سے، یا پھر اس دنیا میں ہونے کے سبب سے، ہماری مختلف رسپانسبلٹیز ہیں، اور ہمارا فرض ہے کہ ضرور ہم اس میں اپنا حصہ ڈالیں، چونکہ یہ سارے کا سارا نظام خدا نے بنایا ہے اور اس نظام کو ہمیں رسپیکٹ دینی چاہیے۔ تو میری دعا ہے خدا ہمیں ایسا کرنے کا فضل عطا کرے۔ تھنک ببلیکلی، لیو پرپسفلی، ہیو اے ویری گڈ ڈے۔